نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. میں جو پڑھا رہا ہوں وہ پڑھ لیجئے، سمندروں کی دعا ملے گی آپ کو. پڑھیے میرے ساتھ، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، اور کتاب پھر قرآن شریف کی دعا ہے، اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں. لیکن علماء نے اور فقہاء نے لکھا ہے، جو ان دعاؤں کا اہتمام کرے گا امید ہے کہ قیامت تک کی آنے والی اس کی نسلوں میں کوئی بھی انشاءاللہ بے نمازی پیدا نہیں ہوگا. میں سمندر میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ جو بھی ہمارے سبق سنے آگے پہنچا، اور سارے مسلمان مردوں اور عورتوں کے لیے یہ دعا تو قبول فرما کہ ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے لیے تو خوشحالی کے فیصلے فرما. اور اے اللہ، اے پہاڑوں کے وزنوں کو جاننے والے، اے سمندروں کے پیمانوں کو جاننے والے، اے ہواؤں کے رخوں کو مقرر کرنے والے، اے کوے کے بچے کو اس کے گھونسلے میں روزی پہنچانے والے، اے وہ پاک ذات کہ پہاڑ بھی آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، سمندر بھی آپ کی تسبیح بیان کرتا ہے، اس کے اندر کی مچھلیاں اور اس کے اندر کے جانور وہ سب آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اے وہ پاک ذات بادل بھی آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اے وہ پاک ذات رعد بھی آپ کی تسبیح بیان کرتا ہے، شعرا بھی آپ کی تسبیح بیان کرتا ہے، ستارے کا نام ہے رب الشعرا، اے وہ پاک ذات ہوائیں بھی آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پوری امت مسلمہ کے لیے خوشحالی کے فیصلے فرما دیجئے. یہ دعا پڑھ لیجئے، پڑھوا لیجئے، آگے بھیج دیجئے، اور دین پر چلنے کی اے اللہ تو ہم سب کو توفیق عطا فرما. اور اے اللہ آخر میں اتنی دعا کہ مسلمان مردوں اور عورتوں کی صلاحیتوں اور استعدادوں کو تیرے دین کے لیے قبول فرما لے. آمین آمین. اور اس میں ایک دعا میں نے پڑھائی ہے، پھر سے پڑھیے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. دیکھیے میں نے اتنا پڑھا، دنیا میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہیں ان سب کے برابر اللہ نے مجھے نیکیاں دے دی، کیونکہ صحیح حدیث ہے، یہ 3-in-1 دعا ہے کہ اس میں نیکیاں بھی مل جاتی ہے، ماں باپ کے لیے دعا بھی ہو جاتی ہے، اور جو ہے اپنے لیے مغفرت کی دعا ہو جاتی ہے. پڑھ لیجئے، پڑھوا لیجئے، آگے بھیج دیجئے. اور آخر میں اللہ سمندروں میں دعا کرتا ہوں کہ جو بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے، میری ساری دعاؤں میں اس کا پورا پورا حصہ نصیب فرما. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.